वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 22 अगस्त बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्जे हमल। आज अपने आप को मामूल के फ़राइज़ की अंजाम दही तक ही महदूद रखने की कोशिश करें और अपने साथ काम करने वाले अहबाब के ताउन का फ़ायदा उठाएं। आज के दिन में आपके यहाँ कुछ नापसंदीदा मेहमान आ सकते हैं जिन्हें मिलना आपको सख्त नागवार गुज़रता है। ऐसे में अपने आप को पुरसुकून रखने के लिए किसी करीबी दोस्त को भी अपने यहाँ मुलाकात के लिए मदऊ कर लें। याद रखें कि आज आपको एक साथ बहुत से काम शुरू करने से गुरेज़ करना होगा, क्योंकि आपके लिए किसी एक भी काम पर मुकम्मल तवज्जो मबज़ूल करना मुमकिन ना होगा और बिना यकसुई ना तो आपका कोई काम मुकम्मल होगा और ना ही इसमें कामयाबी मिल सकेगी, जबकि आपके सामने गैर मुतवक्का हालात भी ज़ाहिर हो सकते हैं। टॉरस बुर्जे सोर। आज आपको अपने किसी दोस्त के तवस्त से पार्ट टाइम मुलाजमत की पेशकश होने से आप ख़ुद को मामूल के मुताबिक ला सकेंगे। आज अपने घरेलू मामलात पर भी तवज्जो देनी ज़रूरी होगी और जो काम आपने शुरू कर रखे हैं या इन्हें अमली शक्ल देना चाहते हैं, इन्हें मुकम्मल कर सकेंगे। आज अपने प्यारों की बातों को गौर से सुनें और शाम में अपने पड़ोसियों से किसी भी गलत फहमी के पैदा होने से अपने आप को बचाएं। आज आपका मूड ख़राब होने की वजह से आपको बेचैनी और इज़्तिराब का सामना करना पड़ेगा, जिससे आपकी बदमिजाजी में मज़ीद इजाफ़ा हो सकता है। अपने आप में काबू रखने के लिए अपने दोस्तों का ताउन हासिल करें और ख़ुद को बेहतर बनाने में कामयाबी हासिल करें। जेमिनी बुर्जे जोज़ा। आज अपने आप पर काबू रखते हुए अपने साथ काम करने वाले अहबाब के साथ बिला वजह किसी गैर ज़रूरी बात पर बहसर तकरार से गुरेज़ करें, क्योंकि इसकी वजह से लड़ाई झगड़ा भी शुरू हो सकता है। अपने आप को इस वक्त लड़ाई से बचाने की कोशिश ज़रूर करें जब आपको अपने ख़यालात के वाज़े इजहार में नाकामी का सामना करना पड़े या आप खुल्लम खुल्ला दूसरों को हदफ़ तनकीद बनाने की कोशिश कर रहे हों। अपने कारोबारी दौरे या दोस्तों से मुलाकात को मुलतवी कर दें और किसी किस्म की महाज़ाराई या मुकाबलाबाजी वाली सरगर्मियों से इज्तनाब बरतें, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा हसास होने की वजह से मद्दे मुकाबिल की किसी भी बात पर तैश में आ सकते हैं या बिला वजह ही दूसरों पर बरस सकते हैं। कैंसर बुर्जे सरतान। आज आप में अपने हालात से बेगानगी और लाताल्लुकी के जज्बात पैदा हो सकते हैं, जिसकी वजह से अपने इर्द गिर्द के हालात से बेखबरी सामने आ सकती है या आप में दूसरों से बेजारी के जज्बात पैदा हो सकते हैं। इसके अलावा इज़्तिराबी कैफ़ियत भी हावी होने के इम्कानात नुमायाँ रहेंगे। अपने आप को पुरसुकून रखने की कोशिश करें, क्योंकि सितारों के असरात आपके मूड की फ़ौरी बहाली में रुकावट बन सकते हैं। दूसरों से बहस व मुबाहसा या किसी तकरार से गुरेज़ करें और ख़ामोश रह के वक्त गुजारें। अगर अपने प्यारों से आपकी अचानक या प्रोग्राम के मुताबिक मुलाकात हो तो किसी बात को ज़ेरे बहस लाने से बचें, क्योंकि इससे रंजिश पैदा हो सकती है। लियो बुर्जे असद। आज किसी भी किस्म की मुबालगा आराई से बचने की कोशिश करने के अलावा बिला वजह राई का पहाड़ बनाने से गुरेज़ करें। अगर आपको मौका मिल रहा हो तो अपने कारोबारी या ज़ाती मफादात के हसूल के लिए कारोबारी दौरे का इरादा ज़रूर बनाएं। शाम में अपने प्यारों से मुलाकात होने की वजह से आपका मूड बहाल हो सकेगा, लेकिन पुरलुत्फ़ वक्त गुजारते हुए अपने तल्ख़ लम्हात को फरामोश मत करें ताकि जज्बाती ना होने पाएँ। इसके अलावा अपने आप में पैदा होने वाली बाग़ियाना सोचों और अपने पुरजोश ख़यालात के इजहार से बाज़ रहें और अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद पर तंज़ के तीर बरसाने से गुरेज़ करें, क्योंकि कोई भी वार ओछा पड़ने से आप ख़ुद भी ज़ख्मी हो सकते हैं।
ورگو برج سنبلہ، آج آپ کو اپنے خاندان کے کسی بزرگ کی باتوں کو اہمیت دینی ہوگی اور ان پر عمل بھی کرنا ہوگا، چاہے یہ باتیں آپ کو پسند آئیں یا آپ کے مزاج کے بالکل برعکس ہی کیوں نہ ہو، ورنہ آپ کو اپنی من مانی کرنے کا نتیجہ فوری طور پر مل سکے گا، جبکہ کسی بھی غلطی کی صورت میں جلد سنبھلنا آپ کے لیے خاصا مشکل ہوگا، اور جو ممکنہ غلطی آپ کریں گے اس کی وجہ سے آپ کا کوئی قریبی دوست آپ سے دل برداشتہ ہو کر علیحدگی بھی اختیار کر سکتا ہے۔ اپنے اندر پیدا ہونے والے تنقیدی رویے کو قابو میں رکھنے کی کوشش کریں اور کسی بھی حالت میں دوسروں، خاص کر اپنے پیاروں کی غلطیوں اور خامیوں کو تلاش کرنے کی کوشش فوری طور پر روک دیں۔ لبرا برج میزان، آج اپنے آپ کو پر اعتماد بنانے کی کوشش کریں، کیونکہ آج کسی جگہ سے آپ کو رقم کی وصولی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی قریبی فرد کی جانب سے پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش بھی ہو سکتی ہے جو فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ کو آج اپنے وجدان پر اعتماد کرنا ہوگا، جبکہ اپنی جذباتیت پر بھی قابو پانا ہوگا۔ کسی کے پیار کا احساس شدت سے ہو سکتا ہے اور کسی کو اپنے ساتھ محسوس بھی کر سکتے ہیں، لیکن حقیقت سے جان چھڑانے کی کوشش میں کسی کی ناراضگی بھی مول لے سکتے ہیں۔ ممکنہ طور پر آپ کو زیادہ فکر مندی اپنے مالی حالات میں پائے جانے والی ابتری کی وجہ سے ہو سکتی ہے، لیکن اس کی وجہ سے اپنے آپ کو منفی سوچوں کا شکار بنا لینا کوئی اچھا قدم نہیں ہوگا۔ اسکارپیو برج عقرب، آج اپنے قریبی افراد سے بات چیت کرتے وقت اپنے لہجے پر قابو رکھیں اور اپنے الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ سب کچھ ٹھیک نظر آنے کے باوجود دوسروں سے کوئی نہ کوئی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنے ساتھ کام کرنے والے افراد کی جانب سے آپ کو سخت دباؤ کا سامنا کرنے کے باوجود کسی بھی قسم کے رد عمل کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنے خیالات کو مثبت رکھتے ہوئے حالات کا جائزہ لینا چاہیے اور محتاط رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنے حقیقی خیالات کو بروئے کار لانے سے ہی فوائد کا حصول ممکن ہو پائے گا، جبکہ آپ کے لیے کسی بھی بات کو حقیقت سے بڑھا چڑھا کر بیان کرنا مناسب نہیں ہوگا اور نہ ہی اس کا کوئی فوری فائدہ آپ تک پہنچ پائے گا۔ سیجیٹیریس برج قوس، آج اپنے آپ کو موجودہ حالات سے ہم آہنگ کر کے متحمل مزاجی اختیار کر سکیں گے، اس کے بعد ہی حالات میں بہتر پیش رفت ہو سکے گی۔ کوئی بھی غیر قانونی سوچ یا بے بنیاد اندیشے آپ کی صحت کو متاثر کر سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو زیادہ پرسکون کرنے کے لیے اپنی مثبت سوچ سے کام لینا ہی بہتر رہے گا۔ اگر آپ کو کسی کاروباری یا ذاتی مفادات کے حصول کے لیے اپنی شریک حیات کے ساتھ کہیں جانا پڑے تو اس بارے میں ہچکچاہٹ سے کام نہ لیں۔ آپ کو آج اپنے سامنے نظر آنے والے حالات کو اہمیت دے کر ہی کوئی فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ آپ میں جلد بازی پیدا ہونے سے آپ شدید رد عمل کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، جس سے معاملات کی نوعیت ہی بدل سکتی ہے۔ کیپریکارن برج جدی، آج اپنے آپ کو کسی بھی غیر اہم معاملے پر گفتگو کرنے سے بچائیں، کیونکہ اس طرح وقت ضائع کرنے سے نہ تو آپ کا بھلا ہوگا اور نہ ہی کسی اور کی تسلی۔ اپنی نظریاتی احساس کو مد نظر رکھ کر ہی ترقی اور منزل کے حصول کا خواب پورا کیا جا سکتا ہے۔ آپ کے جاننے والوں میں سے کئی افراد بہت سی غیر اخلاقی یا غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث ہو سکتے ہیں، لہٰذا اپنے آپ کو ایسی سرگرمیوں سے دور ہی رکھیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ کسی تکنیکی معاملے میں الجھاؤ محسوس ہونے سے عجیب سی بیزاری اور بے چینی پیدا ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ اپنی سوچ کا زاویہ درست کر لیں گے تو یقینی طور پر کسی بھی قسم کی کوئی مشکل سامنے نہیں آئے گی۔ ایکویریس برج دل، آج اپنے جوش اور غصے پر قابو پانے کی کوشش کریں تاکہ آپ کے دوست احباب بھی آپ کے مخالفانہ رد عمل کا شکار ہو کر آپ کی مخالفت پر نہ اتریں۔
آپ کو اپنا زیادہ سے زیادہ وقت اپنے اہل خانہ یا اپنے پیاروں کے ساتھ گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس طرح سے ہی آپ نارمل رہ سکیں گے۔ ممکنہ طور پر آج اپنے موجودہ حالات کی وجہ سے آپ کو اپنا آپ قابو میں رکھنا مشکل ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کے اور آپ کے ارد گرد موجود افراد کے خیالات میں کافی تفریق پیدا ہو سکتی ہے، جس سے آپ چڑ سکتے ہیں اور کسی الجھن کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ فضول قسم کی بحث و تکرار میں بھی الجھ سکتے ہیں، جس سے کسی نئے جھگڑے کی بنیاد بھی استوار ہو سکتی ہے۔ پائسیز، برج حوت، آج اپنے آپ کو سماجی امور کی جانب لے جانے کی کوشش مت کریں اور نہ ہی کسی طرح کی نئی کاروباری سرگرمیوں میں ملوث ہوں۔ اس کے علاوہ اپنی موجودہ ملازمت میں تبدیلی کی کوششوں میں بھی تیزی نہ لائیں، کیونکہ ستاروں کے اثرات آپ کو مکمل مدد فراہم نہ کر سکیں گے اور نہ ہی آپ کی کامیابی کے امکانات بہت حد تک واضح ہوں گے۔ لیکن اپنے آپ کو پرسکون رکھنے کی کوشش ضرور کریں، کیونکہ یہی واحد راستہ ہے جو بہترین اور فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ آج آپ کو بہت سوچ سمجھ کر ہی اپنے معاملات کو سر انجام دینا ہوگا، کیونکہ آپ میں دوسروں کی کسی بھی بات پر رد عمل ظاہر کر کے اپنے آپ پر قابو پانا مشکل ہوگا، جس سے حالات بہت پیچیدہ ہو سکتے ہیں۔